बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 15 शाबान की रात उन चंद रातों में से जिनकी अज़मत बहुत है और जिसकी अहमियत है, और ये एक ऐसी रात भी है कि जिसके हवाले से यानी दो तीन राय पाई जाती हैं। उनमें से एक राय ये है कि इस रात की कतअन कोई फजीलत नहीं है और इस रात की कोई खास कोई भी इबादत नहीं है, ये इबादत की रात है ही नहीं, सिरे से ही नहीं है। और दूसरा जो एक मौक़िफ़ है वो ये है कि इस रात की इतनी अहमियत और इतनी फजीलत और इतनी यानी इसका शर्फ है, इसकी फजीलत है कि इस रात को इबादत करना गोया के फ़र्ज़, वाजिब या सुन्नत से बल्कि आगे बढ़ के जो बात है यहाँ तक है। और तीसरी जो राय है वो ये है कि ये रात उन रातों में से तो है कि जिनकी फजीलत है, लेकिन ऐसा नहीं है कि इस रात की इबादत या इससे मुंसलिक जो 15 शाबान का दिन है उससे मुंसलिक रोज़ा ये फ़र्ज़ हो या वाजिब हो या कम अज़ कम सुन्नत दर्जे में हो। तो ये दो तीन जो राय हैं उसके हवाले से आज ज़हन में था कि उस पर थोड़ी सी बात कर ली जाए, ताकि जो मेरी वीडियोस को देखते हैं या मेरे मौक़िफ़ को जानना चाहते हैं तो उनके सामने भी ये बात आ जाए, ताकि बाद में वो शिकवा ना करें कि टाइमली आपने ये इस हवाले से कोई बात की नहीं। तो 15 शाबान की रात इमाम शाफ़ई रहमतुल्लाह अलैह के बकौल उन चंद रातों में से एक है कि जिन रातों को दुआएं कबूल होती हैं। और इस बारे में हज़रत इमाम शाफ़ई रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मुझ तक ये बात पहुंची है कि ये उन चंद रातों में से एक है कि जिन रातों को दुआएं कबूल होती हैं। जिस तरह शब जुमा की रात है, उस रात को भी ऐसा ही है। तो उन्हीं में से एक रात ये है कि जिस रात को दुआ कबूल होती है। लेकिन साथ ही इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह ने इस चीज़ की वजाहत भी कर दी है कि लेकिन हमारे नज़दीक ये सुन्नत या ये कि कोई इससे बढ़ के दर्जे में नहीं है, बल्कि मुस्तहब के दर्जे में है। तो मतलब ये हुआ कि उनकी राय सामने आ गई कि इस रात को दुआएं कबूल होती हैं और ये भी जो इस रात को दुआएं करना या इबादत करना मुस्तहब दर्जे में है। इस रात के जो यानी हवाले से इबादत हैं, मसलन कब्रिस्तान जाना एक यानी अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो एक हदीस रिवायत की गई है उसमें ऐसा है कि अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रात को जब यानी शब बरात यानी ये 15वीं शाबान की रात थी, तो अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्रिस्तान तशरीफ़ ले गए। तो उसी तरह ये इस तारीख को रात को कब्रिस्तान जाने के हवाले से अगर बात की जाए तो अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़िंदगी में कितनी ये रातें गुजारी हैं जो 15 शाबान की रातें। लेकिन उन रातों में से ये एक ही रिवायत यानी उलमा से सुनी है और किताबों में पढ़ी है कि वो एक ही मर्तबा जाने की बात है। तो इसीलिए अगर तो इसको हम यानी सुन्नत का या फिर इससे बढ़ के कोई दर्जा देना चाहें अपनी तरफ से, तो फिर तो हमारा ये अमल जो है वो किसी भी हवाले से स्टैंडर्ड नहीं समझा जा सकता। जिस तरह एक यानी एक अल्लाह वाले ने एक छोटी सी मिसाल बयान फरमा के बड़ी ज़बरदस्त बात उन्होंने यानी समझा दी। वो ये कि अगर एक किसी भी मुल्क की करेंसी का नोट मिसाल के तौर पर 100 रुपए का पाकिस्तानी करेंसी का नोट हो, अब वो 100 रुपए की वैल्यू 100 रुपए ही है, लेकिन अगर कोई शख्स अपने पास से 100 रुपए के नोट को बेहतरीन अंदाज से यानी प्रिंट करवाना चाहे, उसमें जनाब चांदी की तार की बजाय सोने की तार लगवा दे या उसकी वैल्यू बढ़ाने के लिए कुछ और भी कर ले, तो बज़ाहिर उसके ये अमल हो सकता है किसी बंदे को गलतफहमी हो गई इसकी वैल्यू बढ़ जाएगी, बल्कि ऐसा करने से वो मुजरिम कहलाएगा। क्यों मुजरिम कहलाएगा? क्योंकि एक स्टैंडर्ड है। स्टैंडर्ड को बढ़ा देना या उसे कम करना, दोनों तरह से कोशिश की जाए तो ये जुर्म होता है। तो इसीलिए अगर हम इसको इसी दर्जे में रखें कि अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़िंदगी में एक बार 15वीं शाबान की रात को यानी कब्रिस्तान तशरीफ़ ले गए थे, तो भी इस दर्जे में तो बात समझ आती है। लेकिन अगर हम इसको ये समझ लें कि ज़रूरी है कि हम हर 15 शाबान की रात को लाजमी जाएं, अगर नहीं जाएंगे तो पता नहीं क्या क़यामत आ जाएगी, तो इस हवाले से ये अमल जो है ये हमारी तरफ से एक चीज़ की अहमियत बढ़ाने के हवाले से यानी अमल होगा। और वो तो हमें अथॉरिटी तो है नहीं, ये अथॉरिटी तो सिर्फ अल्लाह को है या अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को है कि जिस अमल का जो दर्जा है वो बयान फरमा जाएँ।
اور ایک چیز یہ کہ اس رات کو جاگنا، اس رات کو یہ ساری رات عبادات کرنا، اس رات کو کوئی خاص عبادات کرنا، تو اس حوالے سے بھی کوئی سنت یا فرض یا واجب درجے میں کوئی ایسا عمل میرے علم سے یا جو میں نے علماء سے گفتگو سنی یا جو بھی پڑھی، وہ اس میں بھی کہیں پر میرے نوٹس میں ایسی کوئی چیز نہیں آئی۔ ہاں اتنا ضرور ہے کہ اگر آپ یعنی مختلف راتوں میں جاگتے ہی ہیں تو پھر اس رات بھی آپ تھوڑا سا کچھ نہ کچھ جتنا عمل آسانی کے ساتھ کر سکیں کر لیں، جتنا عمل آپ کے ساتھ آپ آسانی کے ساتھ کر سکیں، تو دعا کر سکیں دعا کر لیں، نوافل پڑھ سکیں یا مختلف کوئی عبادات کر سکیں، لیکن اس کو آپ یعنی ایسی کوئی رات سمجھتے ہوئے کہ جس میں عبادت ضروری ہے یا جاگنے والی رات ہے، اور اس کو جناب اس طرح تعبیر کر دینا کہ اس طرح جاگنا ضروری ہے، تو یہ پھر ہماری طرف سے ایک غلطی ہوگی، تو اس لیے اس سے بھی ہمیں تھوڑا سا ایوائڈ کرنا چاہیے۔ اور ایک چیز یہ ہے کہ 15 شعبان کا روزہ، روزے کے حوالے سے اس کے جو یہ شعبان ہے، شعبان میں روزے کی اہمیت اس کی جو فضیلت ہے اہمیت ہے زیادہ ہے باقی مہینوں کی نسبت، تو اسی وجہ سے اس نیت سے اگر روزہ رکھا جائے کہ 15 شعبان ہے یعنی شعبان ہے، شعبان کے مہینے میں فضیلت بڑھ جاتی ہے، تو اسی وجہ سے ہم روزہ رکھ رہے ہیں تو وہ بھی ٹھیک ہے۔ اگر اس نیت سے رکھا جائے کہ جو ایام بیز ہیں، جو 13 14 15 تاریخیں اسلامی مہینوں کی ہوتی ہیں، ان میں روزہ رکھنا مسنون ہے، تو انہی میں سے یہ 15 تاریخ آ رہی ہے تو اس لیے روزہ رکھا جائے تو بھی سمجھ آتی ہے، تو یہ باتیں سمجھ آتی ہیں۔ لیکن اگر اس کو یہ سمجھ کر اور اس کو یعنی باقاعدہ یعنی واجب یا فرض یا پھر یہ کہ کم از کم سنت درجے سے یا اس سے بڑھا کر اگر درجہ دیتے ہوئے یہ روزہ رکھا جائے کہ 15 شعبان کو روزے کی یہ فضیلت ہے، تو پھر یہ بہت بڑی غلطی ہے، تو یہ تو بلکہ بعض یعنی محققین کے نزدیک یہ بدعت کے درجے میں یہ آ جاتی ہے، اس لیے اس کو ضروری نہ سمجھیں، روزہ رکھنا ہے ضرور رکھیں کہ وہ شعبان کے روزے کی فضیلت ہے۔ اور دوسری اس میں بات یہ ہے کہ اس کی فضیلت اس وجہ سے بھی ہے کہ یہ یعنی 15 تاریخ کا روزہ ہے، جو ہر مہینے 13 14 15 تاریخ کے روزے رکھے جا سکتے ہیں، رکھنے چاہیے، مسنون ہے، تو اس لیے اس حوالے سے دیکھا جائے تو یہ بہت قیمتی عمل ہے۔ اچھا، اور تیسری چیز یہ ہے کہ کوئی بھی رات ہو، کوئی بھی رات ہو، یہ بات آپ ذہن نشین کر لیں، بہت پتہ کی بات ہے جو میں آپ سے کرنے لگا ہوں، اور ایک صحابی رضی اللہ عنہ کا ایک قول بھی میری نظر سے گزرا، سماعتوں سے ٹکرایا، تو کسی یعنی عالم نے کوٹ کیا، وہ یہ تھا کہ کوئی بھی رات شب قدر کی رات ہو سکتی ہے۔ اب اس شب قدر کی بات کر رہا ہوں، شب معراج یا یعنی شب برات کی بات نہیں کر رہا، تو جب ایسی بات میں کانوں سے ٹکرائی، میں بھی یعنی ایک مرتبہ ذرا حیران ہوا کہ سال میں کوئی بھی رات ہو سکتی ہے، تو اس کی کیا ریزنز ہیں، کیا اس کی یعنی وجوہات ہیں، کیا اس میں حقائق ہیں، یہ تو میرے علم میں نہیں ہے، لیکن ایک بات میرے ذہن میں شب برات کے حوالے سے آ رہی ہے، وہ یہ ہے کہ جس رات کو انسان نے دنیا سے جانا ہے، وہ کوئی بھی رات ہو، اگر تو وہ ایمان کی حالت میں دنیا سے رخصت ہو گیا تو اس سے بڑی رات، اس سے قیمتی رات تو اس کے زندگی میں کوئی بھی نہیں ہو سکتی، لیکن اگر خدا نہ خواستہ یعنی کوئی ایسی رات کو اس کا انتقال ہو جاتا ہے کہ جو اس کی رات قبر میں گزرنی ہے، اور وہ اس رات کو یعنی بجائے اس کے کہ اللہ کو راضی کر کے رخصت ہوا ہو، اللہ کو ناراض کر کے گیا ہو، تو پھر وہ رات تو اس کے لیے انتہائی خطرناک ہے۔ تو اس لیے یہ سوچ کر، یہ سمجھتے ہوئے، یہ ذہن میں رکھتے ہوئے کسی بھی رات کو آپ فوکس کریں گے تو ہر رات آپ کے لیے قیمتی ہے، ہر رات قیمتی ہے، تو اور یہ رات تو ویسے بھی اس کا درجہ باقیوں کی نسبت مستحب درجے میں بات کر رہا ہوں، سنت یا فرض درجے میں بات نہیں کر رہا، کلیئر اس لیے کر رہا ہوں کہ بعض لوگ یہ آدھی سٹیٹمنٹ کو سمجھتے ہیں کہ جی آپ نے یہ کہا تھا کہ جناب اس کی اہمیت اتنی ہے، ایسے ہے، تو اس لیے میں وضاحت کر رہا ہوں۔ تو اسی طرح یہ سمجھتے ہوئے اس رات بھی اگر آپ کچھ جتنا ٹائم جاگ رہے ہیں اتنا ٹائم اللہ کے ذکر میں گزار دیں، دعا کرنے میں گزار دیں، تلاوت میں گزار دیں، نوافل میں گزار دیں، تو باعث اجر و ثواب ہے، اس سے فائدہ اٹھائیں، اور اپنی دعا میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، اور یہ کہ جو بھی آپ نے عبادت کرنی ہے، کیونکہ ویسے بھی جو رجب اور شعبان ہے یہ رمضان کی تیاری کا مہینہ ہوتا ہے، اور اسی وجہ سے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اس مہینے میں کثرت سے روزے بھی رکھا کرتے تھے، تو اس لیے تیاری کا مہینہ ہے، ابھی سے تھوڑی سی عبادات کی عادت بنا لیں، تلاوت کلام پاک کی عادت بنا لیں، تو آج کی رات یا آج کا دن جو ہے وہ کوشش کریں کہ یعنی آپ نیت کر لیں کہ آج اسے تلاوت شروع کر دیں، آج اسے نوافل شروع کر دیں، آج اسے یعنی ارادہ کر لیں، آج اسے گناہ چھوڑنے کی یعنی نیت کر لیں،
اسے فائدہ یہ ہوگا کہ رمضان سے شروع ہونے تک آپ رمضان کے استقبال کے لیے تیار ہو جائیں گے. اب رمضان کے استقبال کے لیے جب آپ تیار ہوں گے تو رمضان آپ کا انتہائی قیمتی بنے گا، کیونکہ بہت قیمتی لمحات ہیں، اس کا ایک ایک لمحہ انتہائی قیمتی ہے. تو اس لیے اس مہینے کو اگلے مہینے کی تیاری کے حوالے سے بھی فوکس کریں اور یہ قیمتی رات سمجھتے ہوئے اس کو یعنی گزاریں، اور مجھے بھی دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.